बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फैक्टिकल के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन मोहतरम, उकाब जिस कदर खूबसूरत होते हैं उतने ही ख़तरनाक भी होते हैं। ऐसी ही कहानी जेसी पैक नामी इस शख्स की भी है, लेकिन किसे मालूम था कि उसकी इस बहादरी की दास्तान कितने जल्दी उस हालत में बदलने वाली थी जिसको उसके लिए संभालना बेहद मुश्किल तो क्या बल्कि तकरीबन नामुमकिन हो जाएगा। बाकी परिंदों की तरह बाल्ड ईगल किसी भी तरह नाजुक परिंदा नहीं होता, बल्कि इसको फ़ज़ाओं का बादशाह किसी वजह से ही कहा जाता है, और इसके महज एक छोटे से वार से इंसान का गोश्त हड्डियों से अलग हो सकता है। ये शख्स एक मछेरा है और अक्सर समंदर के सफ़र में मछलियाँ पकड़ने के बाद वो फालतू और नाकारा गोश्त परिंदों को डाल देता था, और इस काम में उसे मासवाए एक दो के कभी भी ज़्यादा उकाबों से आमना सामना नहीं करना पड़ा। लेकिन एक दिन इन उकाबों का पूरा एक झुंड इस किश्ती के अरशे पर उतरने के बाद इस शख्स को घेरने लगा। इस शख्स के लिए ये एक खौफनाक सूरत हाल थी, और जब ये परिंदे उसे घेरने लगे तो वो कुछ ऐसा करता है जिसका वहम गुमान भी नहीं किया जा सकता। उसको मछलियाँ पकड़ते कई साल हो चुके थे, और अगरचे उसे अब परिंदों के अपनी किश्ती पर देखने की आदत हो चुकी थी, लेकिन उसने अपनी किश्ती पर कभी भी इतने ज़्यादा उकाब एक ही साथ नहीं देखे थे। उसने इन उकाबों को गिना तो तकरीबन 20 के करीब उकाब उसकी किश्ती के अरशे पर मौजूद उसको चारों तरफ से घेर चुके थे। उसको ये उकाब बहुत ही ज़्यादा पसंद थे, और ऐसा पहली बार नहीं हुआ था कि उसे इन परिंदों को देखने का शौक़ हुआ था, बल्कि जब से उकाब की नस्ल इस दुनिया से ख़त्म होने के करीब थी तब से ये शख्स इन उकाबों के साथ बेपनाह प्यार और मोहब्बत करता है। फसलों पर किसानों की तरफ से DDT नामी जहर इस्तेमाल किया जाता था, जिससे इस उकाब की नस्ल के अक्सर परिंदे अचानक मरने लगे। फिर इस जहर पर भी आखिर पाबंदी लगा दी गई। तब से लेकर आज तक इन उकाबों को एक बार फिर से कभी बड़ी तादाद में नहीं देखा गया था, और जैसी को ये बात बड़ी ही अच्छी तरह मालूम थी। वो आज अपनी कश्ती की तरफ आया तो उसने देखा कि उकाबों का एक पूरा झुंड उसकी कश्ती पर उतर आया है, और जैसे जैसे वो उनके करीब आता जा रहा था ये परिंदे बिल्कुल भी अपनी जगह से हिल नहीं रहे थे। वो उसकी मौजूदगी से बिल्कुल भी खौफजदा होते नज़र नहीं आ रहे थे। खैर, उसने एहतियात के साथ मछलियों के बाकियात से भरी एक बाल्टी उठाई और इन उकाबों को गोश्त डालना शुरू कर दिया। आहिस्ता आहिस्ता ये परिंदे उसके करीब आना शुरू हो गए। इस बात ने जेसी को कुछ हद तक एतमाद दिया, लेकिन फिर वो कुछ ऐसा करता है जिसे सोच कर भी इंसान के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। अचानक ये परिंदे जेसी में भी दिलचस्पी लेने लगे, और जेसी को ये बात बड़ी ही अच्छी तरह मालूम थी कि वो खुद भी इन उकाबों की खुराक बन सकता है, लेकिन उसे ज़रा भी खौफ नहीं था। वो बिल्कुल पुरसुकून और पुरएतमाद था, लेकिन उसका ये कॉन्फिडेंस अब ओवर कॉन्फिडेंस में शुमार किया जाए तो गलत ना होगा। उसने अपनी ज़िंदगी सिर्फ एक छोटे से काम से दाव पर लगा दी। उसे लग रहा था कि ये परिंदे उसे कुछ भी नुकसान नहीं पहुंचा सकते, और उसके इस यकीन ने उसकी अक्ल पर पर्दा डाल दिया था। उसने अपने हाथ में एक मछली उठाई और इन उकाबों को अपने हाथ से खाने के लिए बुलाने लगा। अगरचे उकाब इंसान पर कम ही हमला करते हैं, लेकिन फिर भी ये जंगली परिंदे थे, और इस मछली के साथ ही इस शख्स का हाथ, और फिर ये पूरा इंसान इन 20 बड़े उकाबों के आगे कुछ भी नहीं था। ख़तरे के बावजूद उसने किस्मत आजमाई को सोचा, लेकिन हैरानकुन तौर पर ये उकाब उसकी इस चाल में नहीं आ रहे थे। अगरचे उसकी हथेली में उनकी पसंदीदा तरीन खुराक मौजूद थी, लेकिन वो उसको खाने में कोई दिलचस्पी नहीं ले रहे थे, और ऐसा लग रहा था कि उनका एतमाद इंसानों पर से न जाने कब का उठ चुका हो। ये देखकर इस शख्स को नाकामी का सामना करना पड़ा, और उसने एक बार फिर से अपनी ज़िंदगी इस खतरे में डालना मुनासिब न समझी, और वह बचा खुचा गोश्त इन उकाबों को कश्ती के अरशे पर ही फेंकने लगा। लेकिन फिर भी ये शख्स कुछ ऐसा कर चुका था जिसने लाखों लोगों को इस परिंदे के एक ऐसे पहलू के बारे में जानने का मौका दिया जिससे अक्सर लोग नाआशना ही थे। यहाँ एक बात बड़ी ही दिलचस्प है, और वो ये कि जैसे ही कुछ हद तक इन उकाबों का एतमाद जीतने में कामयाब हुआ था, और ऐसा लगता है कि ये उकाब उसके अलावा और किसी इंसान पर एतमाद नहीं करते, क्योंकि इस तस्वीर में देखा जा सकता है कि जेसी का दोस्त इन उकाबों से एक महफूज फासले पर खड़ा है। जेसी को इन उकाबों का एतमाद जीतने में काफ़ी अरसा लगा, वरना वो उसके हाथ के कब के चीथड़े उड़ा देते इस बारे में यकीन से कुछ नहीं कहा जा सकता। जेसी ने खुशकिस्मती से इन उकाबों के साथ अपने सारे वाक़े की वीडियो अपलोड की है, और उसे लाखों लोगों ने देखा भी है। हत्ता कि जब ये शख्स अपना कैमरा सेट कर रहा होता है तो तब भी एक उकाब उनकी किश्ती पर आकर बैठ चुका था, और ऐसा लग रहा था कि उसे पता हो कि अब उसे खाना मिलने वाला है। लेकिन उकाबों का एक पूरा झुंड इस किश्ती पर उतर आएगा और इस शख्स को घेर लेगा, इस बारे में कोई अंदाज़ा नहीं कर सकता था। खैर, जेसी के दिल में इस वाक़े के बाद इन खूबसूरत परिंदों के बारे में इज़्ज़त मज़ीद बढ़ गई, और अब वो एक नए समंदरी सफ़र पर निकल चुका था।
اور نہ جانے کب تک اس کا ان عقابوں کے ساتھ یہ خوبصورت تعلق چلتا رہے۔ امریکی ریاست منیسوٹا میں ایک ایگل درخت کی ایک شاخ کے ساتھ 2 دن تک الٹا لٹکا رہا، لیکن اسے کوئی بھی بچانے نہیں آیا۔ آخر اس کو ایک فوجی نے اپنے بہترین نشانے بازی کے سکلز سے زندہ بچا لیا۔ زندہ بچ جانے کے بعد اس ایگل نے ڈاکٹرز کو ایسا رسپانس شو کیا جسے دیکھ کر سب حیران بھی ہوئے اور خوش بھی۔ ناظرین محترم، امریکی ریاست وسکونسن اور منیسوٹا میں بالڈ ایگلز کافی تعداد میں موجود ہیں، اور اس علاقے کے لوگوں کے لیے ایک بالڈ ایگل کو دیکھنا کوئی نئی بات نہیں ہوتی۔ لیکن یہ بالڈ ایگل درخت کے ساتھ الٹا لٹکا تھا اور پھڑپھڑا بھی رہا تھا، جس کا واحد یہی مطلب تھا کہ یہ کسی مشکل میں گرفتار ہے۔ اس علاقے میں امریکی فوج کا ایک ریٹائرڈ فوجی جیسن گیلون بھی رہتا تھا، جو کہ اس دن شہر جانے کے لیے اپنے گھر سے نکلا تھا۔ انہوں نے جب اس کو دیکھا تو یقیناً انہیں بھی حیرت ہوئی کہ ایک ایگل کیسے درخت کے ساتھ الٹا لٹک سکتا ہے۔ انہوں نے اپنی دوربین نکالی اور اس کی مدد سے اس کو دیکھا تو انہیں معلوم ہوا کہ اس درخت کی ٹہنی کے ساتھ ایک رسی بندھی ہے، اور یہ رسی اس ایگل کے پنجے کے گرد لپٹی ہے۔ اسی وجہ سے یہ ایگل اس جگہ پر لٹکا تھا۔ جیسن نے سوچا کہ یقیناً یہ مر چکا ہوگا، لیکن کچھ دیر غور سے دیکھنے پر انہیں معلوم ہوا کہ یہ حرکت کر رہا ہے اور زندہ ہے۔ یہ ساری سٹوری جیسن کی بیوی جیکی نے فیس بک پر پوسٹ کی ہے۔ جیکی کہتی ہیں کہ جیسن جس کام کے لیے باہر جا رہے تھے وہ ان نے کیا، اور واپس گھر آ کر بتایا کہ ہمارے گھر آنے والی روڈ پر انہیں ایک ایگل الٹا لٹکا دیکھا ہے۔ جیکی نے بتایا کہ ان نے یہ بات سنی تو ان نے سوچا کہ انہیں اس کی مدد کے لیے کچھ نہ کچھ کرنا چاہیے۔ پھر انہیں تقریباً تمام ریلیونٹ ڈپارٹمنٹس کو کال کی، لیکن انہیں یہی جواب ملا کہ یہ ایگل 2.5 دنوں سے اس جگہ پر لٹکا ہے، لیکن اس کو ریسکیو کرنے کے لیے کچھ نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ وہ جس جگہ پر لٹکا ہے وہ اتنی اونچی ہے کہ وہاں تک پہنچتے ہوئے کسی انسان کی جان جا سکتی ہے، اور اس جگہ پر کسی مشینری سے بھی نہیں پہنچا جا سکتا۔ کچھ نے جیکی کو یہ بھی کہا کہ 2.5 دن گزر جانے کے بعد اب یہ ایگل مر چکا ہوگا، اور جیسن نے اس کی جو حرکت دیکھی ہے یقیناً ہوا کی وجہ سے انہیں وہم ہوا ہوگا۔ جیسن چونکہ امریکی فوج کے ایک بہترین فوجی رہ چکے ہیں اور کئی بار مختلف ممالک میں جھڑپوں میں حصہ بھی لے چکے تھے، اس لیے ان نے اس ایگل کو ریسکیو کرنے کے لیے فوجی طریقہ اختیار کرنے کا سوچا۔ جیسن کی بیوی جیکی نے بھی ان کے اس آئیڈیا کی حمایت کی، کیونکہ انہیں معلوم تھا کہ یہ کام ان کے ہسبینڈ کے لیے آرمی ایکسپیرینس کی وجہ سے مشکل نہ ہوگا۔ جیکی نے اپنی پوسٹ میں لکھا کہ جیسن نروس تھے کہ اگر وہ ایگل واقعی میں زندہ ہوا اور میرا نشانہ بجائے شاخ یا رسی کو لگنے کے ایگل کو لگ گیا تو کہیں ان پر کوئی کیس نہ بن جائے۔ اب چونکہ یہ اتھارٹیز کو بھی کال کر چکے تھے، اس لیے ایگل کو لگ جانے کا خطرہ اور پھر اس وجہ سے کسی مشکل میں پھنس جانے کا خطرہ انہیں لاحق تھا۔ اس لیے ان نے معاملات اپنے ہاتھ میں لینے سے پہلے منیسوٹا ڈپارٹمنٹ آف نیچرل ریسورسز کے کنزرویشن آفیسر کو کانٹیکٹ کیا۔ کنزرویشن آفیسر نے کہا کہ مجھے جیسن نے اپنا سارا ملٹری بیک گراؤنڈ بتایا اور کہا کہ وہ آرمی میں شارپ شوٹر رہ چکے ہیں، اور وہ اس پرندے کو اس کے ساتھ لٹکنے والی رسی کو یا پھر شاخ کو شوٹ کر کے آزاد کر سکتے ہیں، اور اگر ان کو خود پر کانفیڈنس نہ ہوتا تو وہ یہ کام کرنے کی آفر ہی نہ کرتے۔ کنزرویشن آفیسر نے بتایا کہ ویسے بھی ان نے اس ایگل کو مرنے کے لیے چھوڑ دیا تھا، اس لیے جیسن کو موقع دینے میں ان نے دیر نہ لگائی۔ آخر اس فوجی نے پوزیشن سنبھال لی، لیکن اس بار ان کا ٹارگٹ بہت اونچائی پر تھا اور ہوا کی وجہ سے اس کو ہٹ کرنا اور بھی زیادہ مشکل ہونا تھا۔ جیسن کو ہٹ بھی بالکل اس جگہ پر کرنا تھا جس جگہ پر رسی اس پرندے کے ساتھ بندھی تھی، یا پھر وہ اس شاخ کو نشانہ لگا سکتے تھے۔ ان نے موسم کے تمام عناصر کو صحیح طرح بھانپنے کے لیے کچھ پریکٹس شاٹس بھی کیں، اور پھر ان کو تیز ہوا، اونچائی اور چڑھتے سورج کو فیس کرتے ہوئے نشانہ لینا تھا، اور ان تمام عناصر کی وجہ سے ان کی مشکلات میں اور اضافہ بھی ہو چکا تھا۔ جیسن کی یہ ساری کارروائی کنزرویشن آفیسر بھی دیکھ رہے تھے۔ جیسن نے 90 منٹ لگا کر آخر اس شاخ پر نشانہ لگا لیا جس کے ساتھ یہ ایگل لٹکا تھا۔ آفیسر نے اپنی دوربین سے جب اس شاخ کو ٹوٹتے ہوئے دیکھا تو ان کو جیسن کی مارکسمین شپ کی تعریف کیے بغیر نہ رہا گیا۔ یہ ایگل تقریباً 75 فٹ نیچے آ کر گرا اور فوراً سے سب اس جگہ دوڑ پڑے جس جگہ یہ ایگل گرا تھا۔ انہیں وہاں جا کر دیکھا تو وہ حیران رہ گئے کہ وہ ابھی بھی زندہ ہے اور درختوں کی شاخوں کی وجہ سے اسے نیچے گرتے ہوئے کوئی خاص چوٹ نہ آئی۔ کنزرویشن آفیسر نے فوراً سے اس ایگل کو اپنی کسٹڈی میں لے لیا اور اس کو ڈاکٹر کے پاس لے گئے۔ کنزرویشن آفیسر نے کہا کہ ان نے اس پرندے کو پنجرے میں ڈالا تو وہ سارا راستہ سر اٹھا کر انہیں دیکھتا رہا، جس کا واحد مطلب یہ تھا کہ وہ ہوش میں ہے اور اس میں 2 دن تک بھوکے اور الٹا لٹکے رہنے کے باوجود طاقت موجود ہے۔ اس ایگل کی ہمت دیکھ کر ان کو حیرت بھی ہوئی اور خوشی بھی۔
ان نے اس ایگل کو ڈاکٹر تک پہنچایا تو ڈاکٹر نے بھی اس کو چیک کر کے کسی بڑے مسئلے کے بارے میں نہیں بتایا اور کہا کہ یہ ایگل بہت جلد صحت یاب ہو جائے گا۔ جیسن کو بھی اس ایگل کی صحت یابی کے بارے میں سن کر بہت خوشی ہوئی اور انہوں نے کہا کہ مجھے امید ہے کہ بہت جلد یہ لوگ اسے اپنے پرانے علاقے میں ایک بار پھر سے آزاد فضاؤں میں اڑنے کے لیے چھوڑ دیں گے۔ مزید نئی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، فی امان اللہ۔